امام زمانہ کی ذات پر قصیدہ سنو، سننے والے لوگ ہیں، ہاں ہاں پہلے اے سنو زیرو میٹر کلام ساڈے سننے والا ہے، میں حاضر میں حاضر میں نوکر، اینڈ پہ سناؤں گا میں وہ نیا سناؤں گا سارا، پرانے شعر نہیں نئے شعر سنانے، آہنو ایک تحفہ میرے لو تاڈے لیے، امام زمانہ کا قصیدہ سنا دوں، سنا دوں، سنو بھائی، امام زمانہ کا قصیدہ نہیں سناؤں گا بھائی، سناتا ہوں، ہر مسجد کا مینار ہے بابا جی، ہر مسجد کا مینار ہے، مسجد نبوی کا بھی مینار ہے، ہر روزے کا مینار ہے، مینار نہیں ہے تو کعبے کا مینار نہیں ہے، کعبے کا مینار کیوں نہیں ہے؟ ایک بات مان لیجیے تکرار کے بغیر، ارے محشر نہ ہوگی بارہویں سرکار کے بغیر، ارے مہدی وہاں لگا کے عباس کا علم کعبہ بنا ہے اس لیے مینار کے بغیر، کعبہ بنا ہے اس لیے، ایک بات مان لیجیے تکرار کے بغیر، محشر نہ ہوگی بارہویں سرکار کے بغیر، ارے مہدی وہاں لگائیں گے عباس کا علم کعبہ بنا ہے اس لیے مینار کے بغیر۔ آصف بھائی آپ جشن منا رہے ہیں، منا رہے ہیں، چوک سجایا، امام زمانہ نے آگے جشن کیسے منانے ہیں، کیا کیا کرنا ہے؟ جب مولا مہدی آئیں گے، جب مولا مہدی آئیں گے، سنو بھائی، جب مولا مہدی آئیں گے، جب مولا مہدی آئیں گے، سب سے پہلا کام، جو غازی پہ حق کے سہارا ہے، جو غازی پہ حق کے سہارا ہے، قبروں سے اٹھائے جائیں گے، جب مولا مہدی آئے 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 گے، جشن کیسے ہوں گے؟ امام زمانہ نے کیا کرنا ہے؟ کعبے کو سجایا جائے گا بدلے کا زمانے کا منظر، بدلے کا زمانے کا منظر، بدلے کا زمانے کا منظر، تیاری جشن عید گدی اس طرح کریں گے وہ آ کر، اس طرح کریں گے وہ، اس طرح، اس طرح کریں گے وہ آ کر، جنت کے پرانے درزی سے، ملبوس نئے سلوائیں گے، جب مولا مہدی آئے گے، جب مولا مہدی آئے، جب مولا مہدی آئے گے، جب مولا مہدی آئے گے، جب مولا مہدی آئے گے، جب مولا مہدی آئے گے۔ جناب میسا میں تمار، مولا علی کے ایسے صحابی ہیں بھائی، جناب میسا میں تمار مولا علی کے وہ صحابی ہیں جن کو مولا علی کے عشق میں ذبح کی سولی لٹکایا گیا تھا، ذبح کی سولی لٹکایا گیا تھا، تو میر تکلم بھائی کیا لکھتا ہے، توجہ چاہوں گا، قائم کی عدالت میں ایک دن وہ پیش صفی مجرم ہوں گے، پیش صفی مجرم ہوں گے، وہ پیش صفی مجرم ہوں گے، ہر دور میں ممبر پہ چڑھ کے جو بغض علی میں بول دیتے، جو بغض علی میں بول دیتے، مجھ کو یقین مولا ان کی، مجھ کو یقین مولا ان کی، میسم سے ذبح کھچوائیں گے، جب مولا مہدی آئے گے، جب مولا مہدی آئے، جب مولا مہدی آئے گے، جب مولا مہدی آئے گے۔ اور ماتمی شاہ خانہ، جو ماتمی ہے پاک سیدہ کا، ماتمی شاہ خانہ، بہت بڑا جملہ دینے لگا ہوں، باسعادت بات ہے، کیا دیکھے گا جہاں یوں اہل عزا کا رتبہ بڑھایا جائے گا، رتبہ بڑھایا جائے گا، رتبہ بڑھایا جائے گا، خاتون قیامت کا روزہ جب پھر سے بنایا جائے گا، جب پھر سے بنایا جائے گا، جب پھر سے بنایا جائے گا، چن چن کر ماتمی حلقوں سے، چن
जब मौला मेहंदी आएगे, जब मौला मेहंदी आएगे, जब मौला मेहंदी आएगे, जब मौला मेहंदी आएगे।